इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें। की बातों पे कायल लोग हैं कि कराची एक यतीम शहर है। अब कराची की क़यादत की तरफ बढ़ते हैं ज़रा। जो इल्ज़ामात लगे कल अमरीकी खातून ने जो इल्ज़ामात लगाए पीपल्स पार्टी की क़यादत पर बड़े नामवर लोगों के ऊपर, सियासतदानों के ऊपर, उसका रिएक्शन भी आज आ गया है कि मुकदमा दर्ज भी किया जाएगा, दरख्वास्त दे दी गई है, मगर वो खातून भी इस चीज़ को फेस करने के लिए तैयार है। सवाल ये कि अचानक से वो खातून कैसे बरामद हो गया? नहीं, अचानक नहीं जी। वो क्या हाफिज ने कहा था कि निस्फ सदी का 2-4 बरस की बात नहीं है, निस्फ सदी ये 10-12 बरस का किस्सा है। और अभी हर एक पार्टी का जिक्र हो रहा है ना, अभी दूसरी पार्टियों का जिक्र आएगा। कौन दूसरी पार्टी जो है, जो बड़ी पार्टियां हैं, आप हर एक का नाम बड़ी पार्टी तो इस वक्त तहरीक इंसाफ है, बड़ी पार्टी नून लीग का तो उसने कह दिया। इसके बताओ, ये अजीब व गरीब, मुझे इकबाल ने कहा था, हयात ताज़ा लाई अपने साथ लज्जतें क्या क्या, जहालत खुद फरोशी ना शके भाई हबस। क्या बात है, क्या बात। ये वहाँ देखी जाती थी इस्लामाबाद में, बाद लोगों का कहना ईवान सदर में देखी जाती थी उनका ये, और बाद लोगों का कहना है कि दूसरे जो लीडर हैं पार्टियों के, उनसे भी मिलते जुलते देखी गई। ये जैसे हमारी टिक टाक वाली औरतें हैं, ये इतना ही खोखली हमारी अशराफिया है। देखिए, ये वो जो चीज़ें जारी कर रही हैं, इसमें बहुत सी चीज़ें, एक किताब है छपी है, उसमें से जारी कर रही हैं। अच्छा, कुछ तस्वीरें भी और कुछ इक़्तिबासात भी, कुछ ईमेल्स भी हैं। अब ये जो लोग जब अंधे हो जाते हैं हवस में, तो बहुत से निशानात छोड़ते हैं। और उन्होंने बड़ी खौफनाक चीज़ें उनके पास हैं, कुछ उन्होंने जारी भी की हैं, कुछ पे डिबेट नहीं हुई, कुछ मरहूमीन है, उसका मीडिया उसका तज़किरा नहीं करता, करना भी नहीं चाहिए। ठीक है, ठीक है। बहुत सी चीज़ें देखिए, वो अमेरिकी शहरी हैं, वो खुद को प्रोटेक्टेड फील करती हैं। वो कहती है मैंने तो अम्बेसी को बता दिया था, वो कह रही मैं अच्छा। लेकिन वो सवाल ये, वैसे उनके बारे में भी बड़े सवाल आते हैं। ओ भाई, एक लीडर के साथ आप कहती हैं एक लीडर मेरे साथ जाती, फिर दूसरे के पास क्यों गई, फिर तीसरे के पास क्यों गई, फिर आपको इतने अरसे के बाद इसे इंकशाफ का ख्याल क्यों आया? यही क्वेश्चन है कि इतने अरसे के बाद क्या इनकी पुष्टनाई सारी जितनी चीजें हैं ना, ये खुल के सामने आएंगी और इसमें बहुत रुस्वा होंगे लोग। लेकिन हारून साहब, अभी तासुर ऐसा ही मिल रहा है कि शायद इस खातून के पीछे कोई मौजूद है, किसी की पुष्टनाई हासिल है। मैंने आपको बताया ना, वजह से ये मैंने बताया लोग इनसे मिलते थे। जब लोग मिलते थे तो एक दूसरे के बारे में बात करते हैं, बड़ी लूज टॉक करने वाली बात, खातीन लीडर्स का भी जिक्र आएगा। अच्छा, लूज टॉक करते हैं। और वो जो किताब का आपको बताया है वो है। वैसे आप कराची और लाहौर के इन सर्कल्स में जो लोग मूव करते हैं, उनके पास बहुत सी कहानियाँ होती हैं और इन लोगों की कोई अखलाकियात तो नहीं है। ये जो सो कॉल्ड अशराफिया है, इसमें अच्छे साफ सुथरे लोग भी हैं, कम हैं, ज़्यादातर लोग तो ऐसे ही हैं। और अब कौन सी कहानी सच्ची है और कौन सी झूठी है? जो वज़ीर जो यूसुफ रज़ा गिलानी ने और दूसरे जो साहब हैं मखदूम शहाबुद्दीन साहब की उन्होंने बात की, तो बड़े कमज़ोर लहजे में तरदीद की। और ये गिलानी साहब ने कहा वो तो दहशतगर्दी का ज़माना था। ये क्या दलील है, ये क्या जवाब है? ठीक है, ठीक है। आज एक बड़े लीडर ने फ़ोन किया तो वो हंस रहे थे, वो कह रहे ये क्या जवाब इसने दिया है कि दहशतगर्दी का ज़माना था। और बस इस पर ज़्यादा नहीं मैं बात करना चाहता। लेकिन हारून साहब, एक क्वेश्चन है, जो लोग ये सवाल करें कि वो खातून ईवान सदर में क्या कर रही थी उस वक्त, आज से 10-11 साल पहले की जो भी कहानियां हैं, और वज़ीर दाखिला के बस क्या लेने गई थी, और वजारत खारजा में वो टिकटॉक वाली लड़की उस सेंसिटिव जगह पे क्या कर रही थी, पॉलिटिकल जितनी भी हमारी एलीट है उसके ऊपर इसी किस्म के इल्ज़ामात आते हैं, इसी किस्म की चीज़ें आती, वीडियोज़ आ जाती हैं। हारून साहब, तो झूठी तो नहीं, बहुत सी सच्ची भी होती है, क्या करें, उसको क्या करें? ये सच्ची तो होती हैं, मगर क्वेश्चन वही आ जाता है, फिर इन इल्ज़ामात को झुटलाया क्यों जाता है? इसीलिए मैं जब आपसे कहता हूँ ना, झुटलाया तो कौन कोई जुर्म दुनिया में, इसीलिए मैं कहता हूँ ना, इन सबको दफन होना है। इनमें से कोई इस काबिल नहीं है कि कारोबारी हुकूमत चला सके। वो देखिए बिलावल भुट्टो ने आज क्या कहा, वफाक। देखिए वो इमरान खान पे तनकीद नहीं, वफाक यानी पाकिस्तानी मुजरम है। वही सिंध कार्ड का इस्तेमाल हमारे लिए कुछ नहीं है, टेंडी के लिए कुछ नहीं किया। पैसे तो आपके पास हैं, आपने थर के लिए क्या किया है? एड्स फैल जाती है, कुत्ते के कांटे की वैक्सीन नहीं है, एक नौकरी बगैर पैसों के मिलती नहीं है। वहां पे थर में बच्चे जो हैं को सारी आबादी जो है चंद टिकियां हर एक को दी जाए। वो दवाई का नाम भी मैं बता सकता हूँ कि दी जाए तो वो पूरी खुराक खाने लगे। चेहरे नुचड़े हुए हैं, आंखें धसी हुई हैं, चेहरों पे वीरानी है। उसके लिए थर के लिए आपने क्या किया है?
صحیح، اور یہ چلیے، تنہا مرکز وقت کی ذمہ ختم ہو داری گیا میرے پاس اور ہارون صاحب۔ تباہ جو ہوئی اسٹیل مل کہہ رہے ہیں جی اسٹیل مل کو اس کے اوپر خسارے بڑی میں، تنقید۔ تو آپ کی والدہ صاحبہ کے زمانے میں ہوئی، آپ کے والد صاحب کے یہ زمانے بس میں بلاول صاحب کا حقائق سے شاید ناآشنا اس کے ساتھ، وہ تو کہتے ہیں میں نے بڑی ترقی دی ہے ریلوے کو، جس کی بات آپ کر رہے ہیں۔ خسارہ کم تو نہیں ہوا نا، خسارہ تو بڑا ہے نا۔ یہ میں نہیں کہتا انہوں نے کوئی کام نہیں کیا، کچھ کام انہوں نے کیا ہے، توجہ دیتے ہیں، لیکن ایک تو یہ ہے کہ درباری ارد گرد رکھنے کا شوق ہے، پتہ نہیں کیا کمپلیکس ہے ہماری اشرفیہ میں، جو بھی آدمی اس نمک کے کان میں داخل ہوتا ہے وہ نمک بن جاتا ہے۔ وہ تو ہارون صاحب سب کا اپنے طریقہ ہے، اور مجھے لگتا ہے شیخ صاحب کی انہی باتوں کی وجہ سے ہارون صاحب کہا جاتا ہے کہ نیب اور نیازی گٹھ جوڑ ہے۔ اپوزیشن پھر صحیح کہتی ہے کہ نیب کے اندر کی رپورٹیں ساری یہاں تک پہنچی تو یہاں سے یہ شیخ تاثر صاحب دیتے ہیں ہونے کہ رکھ کے نیب باتیں ہمارے کرتے ہیں۔ کہنے پہ چلتی ہے، یہ تاثر تو ہے، ایک تاثر وہ اور یہ بڑا دیتے مضبوط ہے یہ ہیں، اور تاثر۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھ سے ڈرو ورنہ میں حکومت کے بندے کو بھی پکڑوا دوں گا جس کا میں خلاف ہوں گا۔ یعنی یہ وفاداری ثابت کرنے کے لیے ان کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ بھائی احتساب اور چیز ہے، انتقام ایک بالکل دوسری چیز ہے۔ اچھا ویسے آجا بھٹو کس چیز کی نظر ہوئے، کس چیز کی نظر ہوئے؟ سچ اے بریلینٹ پرسن جو اپنی دنیا کو سمجھتا تھا، جو گورننس کو سمجھتا تھا، جس نے ایٹمی پروگرام بنایا، جس نے اوورسیز پاکستانی آج جو پیسے بھیج رہے ہیں اس میں بھٹو کا کنٹریبیوشن ہے نا، اسی نے پاسپورٹ جاری، جس نے آئین بنایا، جس نے شملہ میں تاریخ ساز مذاکرات کیے، ہیں جی، جس نے کوئی سمجھوتا نہیں کیا، بدترین حالات میں جس نے سنبھال لیا تھا، کس چیز کی نظر ہوا؟ منتقم مزاجی کیا چیز ہے؟ جو لوگ انتقام لیتے ہیں وہ صرف انتقام لیتے ہیں زندگی میں، وہ زندگی نہیں بسر کرتے۔ یہ کیا طرز عمل ہے؟ صحیح بھائی ریلوے جو ہے اس میں بہت سکوپ ہے مال گاڑیوں کا، ایران کو آپ بھیج سکتے ہیں، افغانستان کے ساتھ ہمارا اگریمنٹ ہے کہ ہمارا سارا سامان ٹرین سے جائے گا، آپ سر سے تھوڑا سا آگے تک ریلوے لائن بچھا دیں، انہیں بھی فائدہ، ہمیں بھی فائدہ، انہیں بھی فائدہ، ہمیں بھی فائدہ، ہمیں بھی فائدہ۔ ہارون صاحب ہم سب بیٹھ کے یہاں پہ تنقید کرتے ہیں، نواز شریف صاحب کی کوئی تصویر اگر وائرل ہو جاتی، کبھی وہ چائے پیتے ہیں، کبھی وہ واک کرتے ہیں، شیخ صاحب تو ان کے حق میں بول رہے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں تصویروں پر نہ جائیں، اصل میں ان کی طبیعت عجیب و غریب ہو چکی، اتنے کیسز، اتنا برڈن، سب کچھ ان کی گراریاں خراب ہو گئی، یہ شیخ صاحب کے الفاظ ہیں۔ اب یہ میں اس طرح کے الفاظ کوئی آدمی استعمال کرے میں کیا کہتا ہوں، مجھے ویسے ذاتی طور پہ اس پہ تعجب ہوتا ہے کہ ایک آدمی، دیکھیے وہ ڈپریشن کا شکار تھے، جو میں سمجھ سکا ہوں، ایک عمر میں نے بھی گزاری ہے، لوگوں کو بیماروں کو دیکھا ہے، خاندان میں، گھر میں، دوستوں کو، کولیگز کو، سیاستدانوں کو، لیڈروں کو، وہ ڈپریشن کے شکار تھے، وہاں گئے ان کی طبیعت بحال ہوگی نیچرلی، ڈپریشن نے پیچھے نہیں چھوڑا، ظاہر ہے دوا دارو بھی کچھ کیا ہوگا، بے شک اسپتال میں داخل نہیں ہوئے، حالت سنبھل گئی۔ اب میری سمجھ میں نہیں آتا اگر وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں، واک کرتے ہیں، تازہ ہوا کھا لیتے ہیں تو کیا مسئلہ ہو جاتا ہے کسی کو؟ ان باتوں پہ اعتراض کرنا یہ کیا ہے جی؟ اچھا چلے میں آدمی کا پتہ اس سے چلتا ہے کہ اپنے مخالفین کے بارے میں اس کا طرز عمل کیا ہے۔ اگر آپ کو نفرت اور کرودھ کے سوا کچھ نہیں ہے تو کیا ہے؟ کیا ہے پھر؟ چلیے آپ ان بھی پالیسیوں پہ تنقید کریں، انہوں نے جو غلطیاں کی سب ایک ایک کر کے گنائیں، جی ویسے پی ٹی آئی میں سارے فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں سارے۔ تب شیخ صاحب کو تو سب فرشتے ہی لگتے ہیں۔ شیخ صاحب تو کہتے تھے کہ میں نواز شریف کا ایسا عاشق ہوں کہ جس بھاؤ یہ مجھے نواز شریف کی وفاداری خریدنا چاہتے میں نواز شریف کی تصویر بھی نہ بیچوں۔ اتنے قصیدے ان کے پڑھے، وہ سارے قصیدے، اس زمانے میں تو یہ سب کچھ ریکارڈ میں آتا نہیں تھا۔ اچھا ہارون صاحب کل اسی طرح یہ مشرف کے وفادار تھے، ویسے کہ جس بھی حکومت میں رہے نا سب کے وفادار رہے ہیں، در حقیقت کسی کے بھی وفادار، در حقیقت کسی کے بھی وفادار نہیں تھے، اپنی ذات گرامی سے کبھی فرصت ہی نہیں ملی۔ ٹھیک ہے، کل ہارون صاحب بڑا ایک اجلاس عمران خان کو پتہ چلے گا، فرض کیجئے حکومت ختم ہو جاتی ہے، حکومتوں کا تو آنا جانا لگا رہتا ہے، اس میں کوئی لکھوا کر تو نہیں لایا کہ وہ ہمیشہ رہے گا، تو پھر دیکھیے گا ان کے پاس کیا دلائل کا انبار ہوتا ہے۔ چلیے دیکھتے ہیں، وقت بڑا ظالم ہوتا ہے ہارون صاحب۔ الیکشن لڑا تھا انہوں نے 2002 کا، تو کہا تھا دونوں سیٹیں جیت کے نواز شریف کے قدموں میں ڈال دوں گا۔ یہ جب خان صاحب جیتے تھے نا تب انہوں نے یہ کہا تھا مجھے کوئی عہدہ نہیں چاہیے، مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں صرف عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں، وہ ہم نے دیکھ لیا جتنے کے بعد کیا کچھ مانگا، تب میں حضرت داتا گنج بخش کے مزار پہ الیکٹ ہونے کے بعد کیا کچھ مانگا وہ ہم سب کو پتہ ہے۔ کل بڑا ایک اعلیٰ سطحی اجلاس ہونے جا رہا ہے ہارون صاحب، کہا جا رہا ہے بڑے اہم فیصلے بھی وزیر اعظم کرنے والے ہیں، آٹا سکینڈل، چینی سکینڈل کے حوالے سے جو ملوث ہوگا اس کے خلاف تحقیقات بھی ہوں گی، انکوائریز ہوں گی، اس کو ذمہ دار کو پکڑا بھی جائے گا۔ اب مجھے بتائیں آٹا تو پھر مہنگا ہو گیا ہے،
گندم تو پھر بڑھ بھائی گئی ہے. خیرآباد کا ایک کام کریں صرف، باقی چیزوں پہ ہم کئی دفعہ بات کر چکے ہیں. آٹا جو ہے 975 روپے بک رہا ہے 800 روپے والا. ابھی دو کام کریں. ایک تو گندم ریلیز کر دیں. آپ نے کیا کرنی ہے 6.2 ملین ٹن آپ کا کچھ گندم ریلیز کریں، ٹھیک ہے. اور دوسرے یہ خیرآباد کے پل سے وزیر اعظم صاحب یہ بات سمجھ لیں کہ 5 روپے من کے حساب سے پیسے لے کے گندم جا رہی ہے. جب رات ہوتی دکھائیں وہ میں نے کہا تھا، دکھائیں ذرا فل سکرین پہ اس کو پروڈیوسر صاحب ذرا دکھائیں. جب رات لوگوں کو سمجھ اترتی آئے ہے ہو کیا رہا ہے یہاں پہ. تو ٹرک جو ہیں وہ درجنوں اور سینکڑوں کے حساب سے وہاں سے جاتے ہیں اور پیسے اس میں پولیس بنا رہی ہے. یہ سمگلر مافیا اتنا طاقتور ہے، یہ بار بار ہم کہتے ہیں پولیس کی اصلاح پر. ادھر پرلی طرف کیا ہوتا ہے مجھے نہیں معلوم، لیکن ادھر تو پیسے ادھر سے جاتا ہے، یہ نظر بھی آ رہا ہے اسکرین کے اوپر. ہارون صاحب ایک تو یہ ایشو ہے جس نے ہمیں گریبان سے پکڑا ہوا ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ فلور ملز ایسوسی ایشن کہتی ہے کہ جب ہمیں گندم مہنگی ملتی ہے تو ہم سرکاری نرخوں کے اوپر اسے آگے نہیں پرووائڈ کر سکتے. ہمیں مہنگی ملتی ہے، سرکاری نرخ کم ہوتا ہے، اس کی وجہ سے آٹا تو آٹومیٹکلی مہنگا ہوگا. بعض باتیں صحیح ہیں، بعض باتیں بالکل غلط ہیں.